बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा, उम्मीद है खैरियत से होंगे। फ़ेडरल बोर्ड ने एसएलओएस बेस्ड सेकंड सेट पेपर जो है ना उर्दू क्लास ना नाहम और दहम दोनों का भेज दिया है। इस वीडियो में मैं नंबर क्लास 9th और क्लास 10th फ़ेडरल बोर्ड की तरफ से सेकंड सेट यानी दूसरा मॉडल पेपर वो आपके लिए मैं लेकर आ रही हूँ। आप इसको अच्छी तरह एमसीक्यूज़ मैं आपको समझा दूँगी। पहले क्लास 9th का पेपर है और उसके बाद क्लास 10th का पेपर है। दोनों को मैंने इकट्ठा एक ही वीडियो में कर दिया है। आप पहले 9th का समझिए, उसके बाद अगर 10th के स्टूडेंट्स हैं तो फिर आप 10th का समझिए। एमसीक्यूज़ में आपको निशान लगा के मैंने आपको साथ-साथ जवाब बता दिए हैं ताकि आपको इसको समझने में आसानी, उसको गौर से सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। बाकी सवालात के जवाबात इंशाल्लाह बहुत जल्द जब इसके सवालात अपलोड हो जाएँगे तो वो भी मैं अपलोड कर दूँगी, इनके आंसर दोनों पेपर्स के। तो शुरू करते हैं। आपका जो है वो बाकी तमाम मॉडल पेपर पहले मॉडल पेपर सारे उसका सोल्यूशन और मॉडल पेपर मैं अपलोड कर चुकी हूँ। ये सेकंड मॉडल पेपर आया है बोर्ड की तरफ से ताकि बच्चों को समझ आ जाए किस तरह के सवाल जवाब बोर्ड वाले दे रहे हैं। तो इसको गौर से सुनिए और समझिए। कुछ चीज़ें अभी समझाऊंगी, कुछ सोल्यूशन में आएंगी तो वो दोबारा समझा दूंगी। आपका पहला एमसीक्यूज है नंबर है, जिस जुमले में मुस्नद इसम और मुस्नद फेल हो वो क्या कहलाता है? जुमला फेलिया कहलाता है, याद रखिएगा। अगला है जुमला नंबर 2 है, हीरा ज़हीन है। इस जुमले में हीरा क्या है? इस जुमले में हीरा मुब्तदा है क्योंकि ये इस्मिया जुमला है। उसके बाद है, मेरा भाई किस किस्म का मुरक्कब है? मुरक्कब नाकिस है। मेरा भाई 2 कुर्सी, 3 आम, कीमती घड़ी, ये 2-2 लफ्ज़ हो तो अगर पहली ऑप्शन में मुरक्कब नाकिस की यहाँ होती है कोई भी ऑप्शन में जवाब में, तो आप पहले मुरक्कब नाकिस को टिक करेंगे। उसके बाद अगला है, लफ्ज़ बैत एक ज़ू मानी लफ्ज़ है, सही माने का इंतखाब कीजिए। तो बैत के जो असल मीनिंग होते हैं वो होता है घर, और दूसरा बैत का मतलब होता है शेर। अगला है, वो लफ्ज़ जो मजाजी मानों में इस्तेमाल हो उसे कवायद के अतबार से क्या कहेंगे? इस्तारा कहेंगे, क्योंकि इस्तारा हमेशा मजाजी इस्तेमाल होता है। कनाया में भी मजाजी मानों का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे जो आपकी डेफिनेशन में लफ्ज़ है कि इस्तारा मजाजी होता है तो ये इसके हिसाब से जवाब आपका मजाजी ही रहेगा। उसके बाद अगला है कि मुब्तदा, ख़बर और फ़ेल नाकिस किसके अज्जा हैं? तो ये जुमला इस्मिया के अज्जा हैं। उम्मीद है आपको पहला सफ़ा अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट पेज पे भी थोड़ी देर में आते हैं, वो भी मैं आपको साथ साथ समझाती जाऊँगी। याद रखिएगा, एमसीक्यूज़ आपने अच्छी तरह समझ के करने हैं ताकि आपको किसी भी किस्म का कोई भी लफ्ज़ किसी किस्म का घुमा फिरा के दे दिया जाए तो आप आसानी के साथ कर सकें। आपको बहुत से बच्चों को ये वीडियो जो है ना वो कुछ चीज़ें नज़र नहीं आएंगी, लेकिन उसके लिए सबसे बेस्ट चीज़ है इसको स्क्रीनशॉट लें और फिर इसको ज़ूम करके देखें, क्योंकि बोर्ड वालों ने भी ज़ाहिर है हम इसको फुल स्क्रीन पे नहीं देख सकते। हम लैपटॉप पे आप इसको मुकम्मल देख सकते होते हैं। आप इसकी वीडियो चलाएंगे तो कुछ नज़र आ जाएगा, लेकिन इसको स्क्रीन समझिए और उसके बाद स्क्रीनशॉट लीजिए और उसके बाद इसको ज़ूम करके देखिए तो आपको पूरी वीडियो क्लियर नज़र आएगी। इसके अलावा क्योंकि इसका फ़ॉन्ट बहुत छोटा होता है तो आप इसको आसानी के साथ नहीं देख सकते। उसके बाद अगला है, किस नौइयत की तकरीब की कार्रवाई तहरीर करने को क्या कहा जाता है? किसी भी नौइयत की तकरीब की कार्रवाई यानी कोई भी फंक्शन हो उसको जो है ना आपने जो वहाँ पे काम हो रहा है उसको करने को कहते हैं रुदाद। अगला है, ड्रामा का असल लफ्ज़ यूनानी ड्रॉ से निकला और ये इसका मतलब क्या होता है? करके दिखाना। नेक्स्ट है नंबर 9, आस पास घास, ये अल्फाज शेरी इस्तिलाह में क्या कहलाते हैं? ये काफ़िया होते हैं क्योंकि आवाज़ एक जैसी है लेकिन थोड़े से हिज्जे मुख्तलिफ हैं। नंबर 10 है, ऐसी नज़म जिसके हर बंद के 5 मिसरे हों वो कहलाती है मखमस। उसके बाद नंबर 11 है, ऐसी नज़म जिसके हर बंद में टेप का मिसरा या शेर बार बार दोहराया जाए वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है तरजीह बंद। फिर उसके बाद आपका अगला है, ऐसी नज़म जिसके हर बंद में टेप का मिसरा शेर बार बार दोहराया जाए, मिसरा या शेर टेप का मिसरा बार बार दोहराया जाए उसे कहते हैं तरजीह बंद। एक और है कि नंबर 12 है, एक रोशन चराग था ना रहा, शहर में एक चिराग था ना रहा, सॉरी, एक रोशन दिमाग था ना रहा, शहर में एक चिराग था ना रहा। ये शेर इस्तिलाह में कौन सी किस्म इस्तेमाल हुई है? शेर में इल्म बयां की, तो यहाँ पे इस्तारा इस्तेमाल हुआ है क्योंकि इन्होंने रोशन चिराग उस्ताद को कहा है। रोशन दिमाग और चिराग उस्ताद के लिए इस्तेमाल हुआ है, मुअल्लिम के लिए इस्तेमाल हुआ है। उसके बाद अगला है, सूखे हुए पत्तों को देखकर उसका डैश मुंह में आता है तो उसका जवाब है कलेजा मुंह में आता है। उसके बाद है, किस लफ्ज़ के मानी इशारे या खुफिया बात के हैं? वो है कनाया के।
اس کے بعد علی اچھا لڑکا، اس میں ہے کیا استعمال ہو؟ فعل نہ کیسے، کیونکہ اس میں جملہ ہے اور اس میں جملے میں ہے تھا تھی ہوں فعل استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے اوپر والا جو ہمارے دوبارہ 14واں بتا رہی ہوں، کہ کس لفظ کے معنی اشارے خفیہ بات کے ہیں؟ خفیہ بات کرنا، پوشیدہ بات کرنا، چھپی بات کرنا، اشارے سے بات کرنا، یہ سارے کنایا کی معنوں میں سے آتے ہیں۔ اس کے بعد اب آ جاتا ہے پیراگراف انہوں نے جو دیا ہے وہ سیرت سرور عالم سے دیا ہے۔ اس کے سوال جواب بھی سامنے دیکھ لیجئے، خود کر سکتے ہیں تو کر لیجئے، ورنہ بہت جلد اس کا سلوشن آ جائے گا، تو وہ میں اپلوڈ کر دوں گی، آپ اس کو اچھی طرح دیکھیے گا، سمجھیے گا، پہلے خود کرنے کی کوشش کریں، اس کے بعد جب آپ کا سلوشن آئے گا تو آپ اس کے ساتھ اس کو میچ کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کیا غلطی کی ہے۔ یاد رکھیے گا اسکرین میں ذرا شارٹ ہے، آپ اس کو اسکرین شاٹ لے کے آپ کو زوم کر کے دیکھنا پڑے گا ہر صفحے کو۔ اس کے بعد انہوں نے 5 اشعار دیے ہیں، 5 اشعار میں سے انہوں نے 2 اشعار اس والے میں دیکھیے، اتنی مہربانی کی ہے بورڈ والوں نے کہ اس والے 5 کے 5 اشعار آپ کی نیشنل بک فاؤنڈیشن سے دیے گئے ہیں۔ حالانکہ بہادر شاہ ظفر کی غزل اس میں بھی ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا انہوں نے پنجاب ٹیکسٹ بک یا دوسری کتاب استعمال کی ہے، اور وہ اشعار ادھر بھی ہیں مرزا غالب کی غزلیں، کیونکہ ہمارے نیشنل بک فاؤنڈیشن میں صرف ایک غزل جو ہے نا وہ شامل ہے، لیکن پشاور جو کے پی کی بورڈ ہے اس میں ہر شاعر کی 2 غزلیں شامل ہیں، اس لیے 5 اشعار میں سے آپ کو وہ سوالات کے جوابات دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد حصہ قواعد ہے، حصہ قواعد میں آپ نے سب سے پہلے ترکیب نحوی کرنی ہے، بہت آسان ہے، اس کا جواب جلد جو ہے نا وہ میں آپ کو لکھوا دوں گی۔ اس کے بعد ایک اور چیز جو اہم نظر آئی ہے مجھے، وہ یہ ہے کہ شعر میں سے آپ نے ڈیفینیشن نکالنی ہے۔ یہ شعر دیا ہوا ہے، پھر آپ لکھا ہوا ہے کہ علم بیاں کی کون سی مثال ہے، وضاحت کریں، تو پہلے یہ بتانا ہے کہ علم بیاں کی یہ مثال یہ ویسے تشبیہ کی ہے، اور پھر آپ نے تشبیہ کی ڈیفینیشن بھی ساتھ دینی ہے۔ اس کے بعد ایک مثال دینی ہے اور ارکان ستارہ کی نشاندہی کرنی ہے، اسے بتانا ہے کہ ارکان ستارہ کتنے ہوتے ہیں، ان میں سے کون کون سے وہ نشاندہی کریں۔ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ میں فرق واضح کریں، درمیان میں لائن لگا کے ایک سائڈ پہ جملہ اسمیہ اور پھر فعلیہ لکھے، انشاءاللہ تعالی اس کا جواب بہت جلد آ جائے گا۔ پھر غزل نظم میں فرق بار بار آ رہا ہے، ہر پیپر میں آ رہا ہے، اس کو آپ اچھی طرح یاد کر لیجیے گا۔ ایک اور اہم بات کہ جنہوں نے تشریحات کے دونوں پیراگراف دیے ہیں، دونوں کے دونوں پیراگراف آپ بچوں آپ کے لیے ان سین ہے، اس لیے اس کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، جو بھی پیراگراف ہو گیا جتنی بھی آسانی کے ساتھ اس کو آسان الفاظ میں آپ کر سکتے ہیں آپ کر لیجئے گا، کیونکہ پہلے والا جو الف حصہ ہے یہ وہ سبق ہے جو بنام خطوط بنام مدیر جو آپ کے مصنف سلیبس میں شامل نہیں، انہوں نے اس دفعہ پھر اسی طرح اس میں سے نکالا ہے کہ لاسٹ دفعہ انہوں نے ذرائع ابلاغ جو آخری چیپٹر ہے، چیپٹر نمبر 13 نیشنل بک فاؤنڈیشن کا، اس میں سے دیا تھا، اور اس دفعہ اس سے پہلے والے چیپٹر میں سے دے دیا ہے، اور اگلا جو ہے نا وہ کے پی کی کتاب سے ہے، تو اس لیے یہ تقریباً آپ کے لیے ان سین ہوں گے پیراگراف، یا ہو سکتا ہے آپ کی کتاب میں سے ہوں تو اس کے آسان الفاظ میں تشریح کرنی ہے۔ اس کے بعد اگلا ہے نظمیہ جز کی، اس نظمیہ جز کی آپ کی ایک حصہ آپ کا پہلا حصہ آپ کا کے پی کے بورڈ سے ہے، اور دوسرا حصہ آپ کی نظم دعا شاعر جو علامہ اقبال کی ہے نیشنل بک فاؤنڈیشن کا، اس میں سے دیا گیا ہے، اور دیکھیں 3 اشعار دیے گئے ہیں، اس لیے آپ نے نظم دعا اچھی طرح یاد کر لینی ہے، اور کوئی نظم نہیں چھوڑنی اور کوئی غزل نہیں چھوڑنی، تاکہ آپ کے پاس چوائس جو ہے نا وہ آسانی سے ہو جائے گا۔ اس کے بعد غزلیہ جز میں بھی آپ نے انہوں نے جو ہے وہ پھر بہادر شاہ ظفر دے دی ہے نیشنل بک فاؤنڈیشن کی، اور یہ پنجاب ٹیکسٹ بک میں بھی ہے، اور جو غزل انہوں نے دی ہے وہ دوسرا شعر دیا ہے وہ بھی انہوں نے پنجاب ٹیکسٹ بک سے اٹھایا ہے، تو اس کا مطلب وہ ایک پنجاب ٹیکسٹ بک اور نیشنل بک فاؤنڈیشن سے ملا کر ایک ایک شعر انہوں نے اٹھا کے دے دیا ہے۔ اس کے بعد اس دفعہ انہوں نے آپ بیتی دی ہے کہ پرانے کوٹ کی آپ بیتی لکھیں، انشاءاللہ تعالی بہت جلد بہت سی آپ بیتیں وہ بھی میں اپلوڈ کر دوں گی۔ اس کے بعد خط کو دیکھتے ہوئے یہ ایک بات ذہن نشین ہو رہی ہے کہ غیر رسمی خط نہیں شامل آپ کے پیپر میں، پہلا والا جو انہوں نے ماڈل پیپر دیا تھا اس میں بھی یہ رسمی خط تھا، اور اس دفعہ بھی رسمی خط انہوں نے شامل کیا ہے۔ کسی بھی مدیر کو کسی بھی ایڈیٹر کو لکھ کے آپ نے یہ ساری تفصیلات دینی ہے، تو انشاءاللہ تو کوشش کروں گی اس طرح کے خطوط 5 سے 6 اپلوڈ کر دوں تاکہ آپ سب کے لیے آسانی ہو جائے اور آپ اس کی پریکٹس کر سکیں۔ امید ہے آپ کو پیپر اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا، اس کو زوم کیجئے، لکھیے، زوم کیجئے، اور پھر اس کے سوالات کے جواب ڈھونڈنے کی کوشش کیجئے، جو ہے اس کا جتنا کوشش ہو خود کیجئے، نہ ہوا تو پھر انشاءاللہ تعالی بہت جلد جب ان کے سلوشن آئیں گے تو وہ بھی میں اپلوڈ کر دوں گی۔ جماعت نہم ایف بی آئی سی کی طرف سے ایس ایل ایس بیس سیکنڈ پیپر آ چکا ہے۔ جماعت نہم ایس ایل ایس بیس فیڈرل بورڈ کی طرف سے جو دوسرا ماڈل پیپر ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔
اس کے MCQs میں تفصیل کے ساتھ بیان کر دیتی ہوں تاکہ اس کو سمجھ کے آپ کو دوبارہ کرنے کی ضرورت محسوس نہ آئے، کیونکہ آنسر میں ہو سکتا ہے وہاں پہ صرف ABC لکھا ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سے الفاظ آپ کو نہیں سمجھ آئیں گے، تو آپ پہلے سمجھیے، اس کے بعد اسکرین شاٹ لیجئے اور پھر اس کے بعد اس کو یاد کرنے کی کوشش کیجیے۔ نمبر 1 ہے آگ ہے، آگ ہے اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، کیا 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 کسی کا، تو آپ کے اس کے پہلے مصرے سے لگ رہا ہے کہ یہ تلمی استعمال ہوئے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے تلمی آتش نمرود یعنی نمرود کی آگ، تو جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا، تو یہ تلمی ہے۔ اس کے بعد ہے آدمی آدمی سے ملتا ہے، دل مگر کسی سے کم ملتا ہے، جس میں ملتا ہے جو کیا ہے وہ ہے ردیف ہے، کیونکہ شعر کے آخر میں آنے والے الفاظ جو وہ ہیں جو ایک جیسے ہوں وہ ردیف کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے غزل کے تمام اشعار کیا ہوتے ہیں؟ غزل کے تمام اشعار جدا جدا معنوں کے حامل ہوتے ہیں، ہر ایک کا معنی علیحدہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے، 2 گز زمین نہ ملی کوئے یار میں، اس میں 2 گز زمین قواعد کی روح سے کیا ہے، یہ کنایا، قبر کے لیے کنایا استعمال ہوا ہے، قبر کا کنایا یہاں پہ 2 گز زمین استعمال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہے جملہ اسمیہ کے مبتدا اور خبر کو ہم کیا ہوتے ہیں؟ ہمیشہ اسم ہوتے ہیں، جملہ اسمیہ کے مبتدا اور خبر ہمیشہ اسم ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا ہے مسدس نظم کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 6 مصرے ہوتے ہیں، یاد رکھیے گا تھوڑے سے، کیونکہ یہ اسکرین شاٹ لیے گئے ہیں، تو اس کو آپ کو پہلے سمجھیے اور پھر اسکرین شاٹ لے کے ان کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور پھر اپنے پاس محفوظ کر لیجیے۔ اس کے بعد بہت جلد نیکسٹ پیج پہ آتے ہیں، وہاں پہ بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی جاتی ہوں، MCQ سمجھاتی جاتی ہوں، تاکہ آپ جو ہے نا آپ کو کرنے میں آسانی ہو اور کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ کلاس 9 اور 10 کا سیکنڈ ماڈل پیپر آ چکا ہے، اب اس کو اچھی طرح پڑھیے سمجھیے۔ نمبر 7 ہے ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، حمد کہلاتی ہے۔ اس کے بعد تمہید، نفس مضمون اور خاتمہ، اس کس کے حصے ہیں؟ یہ مضمون کے حصے ہیں۔ مضمون میں پہلے تمہید یعنی آغاز ہوتا ہے، نفس مضمون یعنی کنٹینٹ لکھا جاتا ہے، اور آخر میں خاتمہ یعنی اختتام کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے ذیل میں علم بیان کس کس اصطلاح کے لغوی معنی ہوتے ہیں؟ پوشیدہ یا رمز یا اشارہ کرتے، وہ کنایا ہے۔ اس کے بعد نمبر 10 ہے علم بیان کی کس اصطلاح میں لفظ اپنے مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے استعارہ، یہ 9 میں بھی آ چکا ہے یہ۔ اس کے بعد ہے نمبر 11 آج کل سفید پوش مشکل سے گزر بسر کر رہے ہیں، تو یہ سفید، اس میں کون سا لفظ کنایا کے طور پہ استعمال ہے؟ اس میں سفید پوش کنایا ہے۔ مطلب ہے کہ اس کے بعد نمبر 12 ہے ذیل میں سے کون سا مصرع صنعت تکرار استعمال ہوا ہے؟ یہ نمبر جو ہے نا وہ 3 ہے، جس میں 2 لفظ بار بار آئے ہیں، تو اس لیے صنعت تکرار ہے، یعنی ایسا شعر یا جملہ جس میں الفاظ 2 یا 2 سے 3 دفعہ بار بار دہرائے جائیں، وہ صنعت تکرار ہوتی ہے۔ آتے تھے سرد سرد وہ جھونکے نسیم کے، تو اس میں سر 2 دفعہ ہے، اس لیے صنعت تکرار ہے۔ اگلا ہے علم بیان کی اصطلاح میں کل کہہ کر جز مراد لینا، جز کہہ کر کل، یہ ہمیشہ آپ کو پتہ ہے مجاز مرسل کی مثالیں ہیں، مرسل کی۔ ہیرا نے سبق پڑھا، اس میں سبق جو ہے وہ آپ کا مفعول ہے، کیونکہ اس پہ کام ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہے گلاب کا پھول خوبصورت ہے، اس میں خبر جو ہے نا وہ آپ کی خوبصورت ہے، پھول نہیں ہے بلکہ خوبصورت ہے۔ امید ہے آپ کو MCQs معروضی سوالات اچھی طرح سمجھ آ گئے ہوں گے۔ جماعت دہم اور جماعت نہم سیکنڈ ماڈل پیپر آ چکا ہے، اس کو آپ اچھی طرح دیکھیے سمجھیے، MCQs خاص طور پر، اس کے بعد کوشچن آنسر بھی دیکھیے، اور بہت جلد ان کے جب سلوشن آئیں گے تو وہ بھی اپلوڈ کر دوں گی، لیکن اس سے پہلے ان کو حل کرنے کی کوشش کیجیے تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ آپ کتنا کام کر سکتے ہیں۔ انہوں نے پچھلی دفعہ کی طرح اس دفعہ بھی آپ کی اپنی کتاب پنجاب ٹیکسٹ بک سے پیراگراف لیا، اس میں سے کوشچن آنسر انہوں نے دیے ہیں، اس کو آپ خود کیجیے اور پھر اس کو سمجھ کر پھر دیکھیے گا، جب اس کا سلوشن آئے تو دیکھیے گا آپ کتنے حد تک صحیح ہیں۔ اس کے بعد ان میں سے جو 5 اشعار ہیں، 5 اشعار میں سے 2 اشعار آپ کے لیے انسین ہے، جن بچوں نے پنجاب ٹیکسٹ بک پڑھی ہے وہ KPK سلیبس سے ہیں، تو کوشش کیجیے گا، اگر نہیں آتا تھوڑا بہت لکھ سکتے ہیں تو اس کو لکھ کے آ جائے گا، اس طرح ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اتنے کم وقت میں آپ لوگ 2 بکس نہیں پڑھ سکتے بیٹا۔ ایسے جو سوال آتا جائے اس میں سے کرتے جائیں، جو نہیں آتا اس کو ہلکا سا اٹیمپٹ کر کے اس کو آپ نثر کر کے یعنی جملے کی صورت میں شعر لکھ دیں گے تو ہو سکتا ہے تھوڑا سا جواب آپ کو اس کے مارکس مل جائیں۔ جماعت نہم اس کا سیکنڈ ماڈل پیپر آ چکا ہے، پہلے میں نے جماعت نہم کا ماڈل پیپر ایکسپلین کیا، اس کے بعد جماعت دہم کا۔ رائٹنگ بہت چھوٹی ہے، فونٹ اس کا، آپ اس کو سمجھیے اور اس کے بعد اس کے اسکرین شاٹ لے کر جو ہے نا اس کو اچھی طرح دیکھنے کی کوشش کیجیے۔
जमात नहम और दहम सेकंड गो मॉडल पेपर, सेकंड सेट ऑफ मॉडल पेपर आ चुका है। इंशाल्लाह ताला आप इसको करने से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी कि बोर्ड वाले किस किस तरह का सवाल दे सकते हैं, किस किस तरह का एमसीक्यूज़ देख सकते हैं। एमसीक्यूज़ लातादाद में अपलोड कर रही हूँ, मज़ीद और भी मेरे पास हैं, वो भी इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द अपलोड कर दूँगी। उम्मीद है आपको उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और समझ के याद रखिए कीजिएगा, तो इंशाल्लाह ताला किसी भी किस्म का एमसीक्यूज़ आ जाए तो आप उसको करने के काबिल हो सकेंगे। जमात नहम और जमात दहम फेडरल बोर्ड की तरफ से सेकंड टेस्ट मॉडल पेपर आ चुका है। उसके बाद देखें, इसमें से 6 में से 5 सवालात करने हैं। फिर कवायद है, गज़ल नज़म का में फ़र्क, मरसिया किस नज़म को कहा जाता है, इसको आप पूरा एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद नज़म और गज़ल में फ़र्क, फिर दोबारा क्वेश्चन बार बार आ रहा है, इसको अच्छी तरह कीजिए। फिर इंसान की ज़िंदगी 4 दिन की है, इल्म बयान में कौन सी इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है, ये क्या कहते हैं, इसकी एक्सप्लेनेशन जो है, इसका हल आएगा, मैं आपको सारी दोबारा बता दूंगी। फिर सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, इस शेर में काफ़ी और रदीफ़ निकालने हैं, वो भी इंशाल्लाह ताला सलूशन के साथ ही मैं आपको इकट्ठा समझा दूंगी। उसके बाद 2 पैराग्राफ हैं, दोनों पैराग्राफ के आसान अल्फाज में तशरीह करनी है। एक आपका हिस्सा अलिफ जो है वो अनसीन है और बे आपकी किताब में से, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड में से है, इसलिए अपनी बुक को अच्छी तरह करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपका पेपर अच्छा हो जाएगा। उसके बाद सवाल नंबर 4 नज़मिया जुज़ है, नज़मिया जुज़ में से एक आपकी फ़ातिमा बिनत अब्दुल्ला में से है और दूसरा आपका अनसीन है। फिर गज़लिया जुज़ में से भी एक आपका फ़राग गोरखपुरी की नज़म में से, गज़ल में से है और दूसरा अनसीन है, इसलिए अपनी सारी गज़लें और सारी नज़में अच्छी तरह कीजिए। पिछली दफ़ा इन्होंने बोर्ड वालों ने दरख्वास्त दी थी, इस दफ़ा कहानी दी एहसान का बदला एहसान, जिसमें फ़ाख्ता और चूंटी वाली कहानी लिख सकते हैं या फिर शेर और चूहे वाली आप कहानी लिख सकते हैं, याद रखिएगा। कहानियाँ आपकी कोई भी आ सकती हैं, जो क्लास 3 से लेकर क्लास 8 तक बच्चे ग्रामर की किताबों में पढ़ते हैं। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के हिसाब से उनमें से कोई भी कहानी हो सकती है, इसलिए पिछली दफ़ा बोर्ड वालों ने दरख्वास्त दी थी पेपर में और सेकंड टेस्ट में इन्होंने कहानी दी है। तो इस कहानी से अंदाज़ा हो गया कि ज़रूरी नहीं है कि आपकी कवायद इंशा की कहानी हो, आपकी कहानी कहीं से भी आ सकती है जो ग्रामर की बुक्स में हमें मिलती हैं। क्लास 5 से लेकर क्लास 8 तक की ग्रामर की बुक्स देखिए, उनमें जो जो कहानी है उनको एक दफ़ा पढ़ लीजिए, तो कोई भी टॉपिक आ जाए तो वो इंशाल्लाह ताला आप लिखने के काबिल हो सकेंगे। उसके बाद आखिर में मज़मून है, इसको देखिए, वो 2 मज़मून है, उसके 5-5 जो है ना पॉइंट्स हैं, आप याद रखिएगा। आपने अपनी तरफ से मज़मून नहीं लिखना कि बरसात का मौसम आए तो आपने अपनी तरफ से लिख दिया कि बारिश होती है, ये चीज़ होती है, वो नहीं। जो इन्होंने पॉइंट लिखे हुए हैं, इन पॉइंट्स को आपने एक्सप्लेन करना है, ठीक है। उसके बाद पैराग्राफ की सूरत में, एक पैराग्राफ में एक पॉइंट को करें, एक दूसरे पैराग्राफ में 2 पॉइंट करें। तकरीबन आपका 100 अल्फाज यानी 80 से 100 वर्ड्स का एक पैराग्राफ होना चाहिए। और पैराग्राफ को आपको पता है ना, स्टार्टिंग में 2 फिंगर डिस्टेंस लेके शुरू करते हैं। उम्मीद है आपको दोनों पेपर अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। इंशाल्लाह बहुत जल्द जो इसका सलूशन आता है वो भी बहुत जल्द अपलोड कर दूँगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।